रब की बनाई है। अल्लाह जाने कैसा रब है, कैसा रब है जिसकी इबादत हम नहीं करते। कितनी गाफिल है हम। इबादत करो किसकी इबादत? रब्बकुम, अपने उस रब की, खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया। कैसा वजूद दिया है या नहीं? अगर ये वजूद ही न देता तो कहाँ इबादत करते? तकलीफ से वजूद की जनाब अली अलैहिस्सलाम से गिरवाई थी। पूछा कि मौला ये नेमतें कितनी नेमतें? किसी ने क्या नेमतें कही, किसी ने क्या नहीं। रसूल खुदा ने बताया अली फरमाओ कि अल्लाह की नेमतें कितनी हैं? फरमाया सबसे बड़ी नेमत यह है कि उसने हमें वजूद अता किया है। ये वजूद जो आप वजूद रखते हैं कितनी बड़ी नेमत है। और वजूद के बाद फिर हमें इंसान बनाया है। हैवान बना देता, को पत्थर बना देता, दरख्त बना देता, इंसान बना के फिर हमें अक्ल अता फरमाई है। और अक्ल के बाद अपनी मारिफत की तौफीक दी। उसकी तौफीक ही तो है कि आप यहाँ तशरीफ रखते हैं, हम बैठे हुए उनका जिक्र रात दिन जिक्र और होना चाहिए। ये तौफीक इलाही है कि हमें इनके दरवाजे तक पहुंचा के तौहीद की भी मारिफत मिली है, इनकी भी मारिफत मिली है। वरना कितनी दुनिया है पता ही नहीं है कोई है या नहीं है। इसी दुनिया में कोई भी नाम में शामिल है। इबादत करो, सोबत इबादत करो अपने उस रब की जिसने तुम्हें पैदा किया। सिर्फ तुम्हें ही पैदा किया। मालूम है जब से सिलसिला खिलकत है, पहले भी वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले जितनी गुजर गए उनको भी पैदा किया। ये क्यों फरमाया तुमसे पहले जो गुजर गए? आखिर कोई तो बचा है। जब है ही वही खालिक तो फिर पिछलों का जिक्र खिलकत में क्यों करता? कोई तो इसके अंदर राज होगा ना। बगैर राज के तो बात होती। तुम्हें भी पैदा किया, मालूम हम नहीं थे हमें बनाया। वो पिछले भी नहीं थे उन्हें पैदा किया। नहीं थे तभी तो बने गए। फिर कौन है बनाने वाला? वो खुद तो बनने वाले नहीं है ना, वो खुद तो पैदा होने वाले नहीं है। कोई तो है जिन्हें पैदा किया। मालूम होता है आ गया तेरा बराबर सलवा। तुम्हें भी पैदा किया और तुमसे पहले जितने थे उनको भी पैदा किया। देखिए अभी मकसद आता है क्यों पैदा किया? लअल्लकुम तत्तकून। सुभान अल्लाह। खालिक क्या चाहता है? ताकि तुम में तकवे का जौहर पैदा हो जाए, तुम मुत्तकी हो जाओ। मुत्तकी ही के लिए तो जन्नत बनाई गई। और जन्नत लिलमुत्तकीन, तुम मुत्तकी हो जाओ। अल्लाह यही चाहता है तकवा इख्तियार करो। तकवा इसलिए कि अल्लाह का मकसद क्या है? जब तुम मुत्तकी होगे तो तुम्हारा ठिकाना क्या हो जाएगा? जन्नत। हमेशा हमेशा जन्नत में रहोगे। जन्नत में हम रहेंगे, अल्लाह नहीं रहेगा। बनाई है जन्नत के लिए बनाई हमारे। तो फिर हमें ये सारा निजाम दे के क्या कहना चाहता है? ताकि तुम्हारी आखिरत हमेशा के लिए बेहतर हो जाए। बाकी जब जन्नत में होंगे कभी निकाले जाएंगे? हमेशा खालिदीन फीहा अबदा, हमेशा रहेंगे। और जो जहन्नम में होंगे वो भी खालिदीन फीहा अबदा, वो भी जहन्नम में हमेशा रहेंगे। 100 साल के 70 साल की आके हमेशा की हमेशा की जो जन्नत में रहना और हमेशा जहन्नम में रहना, हर वक्त आग में रहना, यार आग में। और आग के बारे में भी है कि कितनी आग होगी। ये जो आपकी आग है ये कौसर से पानी से 70 मरतबा धोई गई है, जिसकी तपिश इतनी है। अल्लाह जाने जहन्नम की तपिश कितनी होगी। क्यों नहीं हम एहतियात करते? चाहिए हमेशा रहना, 1-2 दिन के लिए नहीं है। 1-2 दिन रहना तो जब आदमी भी काट लेता है, चलो बात उठाई होगी चल जाएंगे, वह मौत ही नहीं होती। जब ये जल जाएगी, ये चमड़ा जल जाएगा, फौरन क्या करेंगे? हम दूसरा चमड़ा बना देंगे। ये जल जाएगा, चमड़ा बना देंगे। कदीम फौरन चमड़ा बनता जाएगा। जलते जाओ बनते जाओ, जलते जाओ बनते जाओ। क्यों? ले यज़ूकुल अज़ाब, ताकि अज़ाब चखते रहो। तो फिर जब हमेशा का अज़ाब है तो खुदा के लिए क्यों ना दुनिया सोचे कुछ कंट्रोल कर ले, हमेशा के अज़ाब से बच जाए। इतना कर ले
کہ 14 کہے اے اللہ ہمارا ہے. میں تو عام کہتا ہوں عام کہ یہ 14 ہے نا 14 19 نمبر آپ کر لیں 14 یہ مل جائے گے 33 نمبر پاس رہتی پاس کیا کریں پاس ہو جائے گا بس 1900 میں سے 19 آپ کر لیں 14 یہ جانے ہو جائیں گے 33 پاس. اسی 33 کے پورے کرنے کا نام شفاعت ہے. یہ شفاعت کریں گے خدا کے لیے 33 نمبر 19 سے جتنا تو ہم کریں بلکہ بالکل خالی نہ ہو. بس اے عبادت کرو. خالی کیا چاہتا ہے کہ عبادت کرو. ارادہ اللہ کا ارادہ یہ جو ارادہ الہی ہے یہ 2 ارادے ہیں. جب وہ چاہتا ہے ہم سے نمازیں پڑھو پڑھتے ہیں روزہ رکھو رکھتے ہیں روزی بیان کریں گے. یہ ضروری ہے آپ نماز کی بات ہے تو یہی تو باتیں سنانی آپ کو. کہتا ہے نمازیں پڑھو نہیں پڑھتے. ایسا مرشد ایسا آقا ایسا اللہ کا نمازیں پڑھو. اپنے جو ماتحت ہے جن کے دفتر میں ذرا تھوڑی سی ادھوری کریں خطرہ ہے کہ کہیں نکال نہ دے. وہ تو مان لیں کہ اللہ کی بات نہیں مانتے. شادی کتنی بڑی ہماری غفلت ہے. لہذا اللہ نے یہ جو کہا کہ عبادت کرو یہ اس میں اللہ کے ارادے کی 2 قسمیں ہیں. ایک ہوتا ہے جب اللہ ارادہ کرے تو پھر ہوتا کیوں نہیں ہم کیوں نہیں کرتے. وہ کہے نمازیں پڑھو اقیم الصلاۃ نمازیں پڑھو ہم پڑھتے نہیں. تو پھر علماء نے فرمایا اللہ کے 2 ارادے ہوتے ہیں. ایک ارادہ ہے تکوینی ہے جو وہ اس کی ذات سے متعلق ہوتا ہے. اللہ ہی کا وہ فعل ہوتا ہے. ارادہ اللہ کا ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں ارادہ ہے تکوینی. بات اچھی نہیں لگتی بہت فرمائے نا. ذرا برابر سوال ایک ہے اللہ کا ارادہ ہے تکوینی. اس ارادے میں جب اللہ ارادہ ہے تکوینی فرماتے علماء فرماتے کہ وہ تخلق علی المراد مراد محال ہے کہ وہ شے نہ ہو. یہ ہے ہی نہیں سکتا ہے وہ شے نہ ہو اور اللہ ارادہ ہے تکوینی کر لے اور وہ شے نہ ہو تو اللہ کا عاجز ہونا لازم آتا ہے کہ اللہ میں عجز پیدا ہو گیا. ماذا عجز نہیں جب عجز نہیں ہے تو ارادہ تکوینی میں تخلق دیر نہیں ہوتی. ادھر ارادہ ادھر وجود جس کا ارادہ کیا یہ ہے ارادہ تکوینی. دوسرا ہوتا ہے جو ہمارے سے متعلق ہے اس کو کہتے ہیں ارادہ تکلیفی. نماز تکلیف ہے اٹھنا ہے بیٹھنا ہے سردی گرمی میں وضو کرنا ہے تکلیف ہے نا. یہ ارادہ تکلیفی ہے. اس ارادہ تکلیفی میں فعل کا جو کام کا تعلق ہوتا ہے وہ کرنے والے سے ہوتا ہے اللہ سے نہیں ہوتا. اس کو تشریعی بھی کہتے ہیں. بسم اللہ. اس کو تکلیفی اور تشریعی کہتے ہیں. شریعت کا تعلق کیسے ہوتا ہے کام اسی مکلف سے کام کرنے والے سے. ہماری مرضی ہے ہم کریں یا نہ کریں. یہ ارادہ تکلیفی کہلاتا ہے. کیوں تاکہ ہم سے اس لیے ارادہ اختیار سے متعلق اس لیے ہے تاکہ جبر پیدا نہ ہو. جب جبر نہیں ہوگا تو تبھی عدل صحیح ہوگا. جابر ہو گیا تو عادل ختم ہو جائے. جابر میں عادل نہیں ہوگا لہذا ضروری ہے شریعت میں پھر عادل ہونا ضروری ہے. جب عادل ہے تو پھر عادل اصول دین میں آنا چاہیے نا. خداجہ نے جنہوں نے اصول دین سے نکال دیا وہ جانے ان کا کام تھا. تو اب جزا سزا کس کے ارادے سے جو فائل جو مکلف ہے تو وہ کرے گا تو عادل ہوگا جزا بھی ہوگی اور سزا بھی ہوگی. ٹھیک ہے. اب اسی لیے یہ ارادہ ہے تکلیفی ہے تکوینی نہیں ہے. اسی لیے ہم سے متعلق ہے. یہ سو کیا کرو عبادت کرو. دیکھیے عجیب لفظ ہے یا ایھا الناس. یہ ناس ہو کبھی کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کبھی کہتا ہے یا ایھا الناس. یہ کیا ہو آمنو کب کہتا ہے ناس کب کہتا ہے. آمنو کہا یعنی یا ایھا الذین آمنوا کب بیٹھ کریں گے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو. پھر مومنین مراد ہوتے ہیں. اس میں دوسرے لوگ ہوتے نہیں. کوئی بھی غیر مومن جو ہے وہ اس میں شریک نہیں ہوتا.
सिर्फ मोमिनों को खिताब है, ये क्यों है? या अय्युहन्नास तमाम लोगों को खिताब है, यही पूछा था मौला। ये आमनू और नास का मतलब क्या है? फरमाया जो अल्लाह को और रसूल को मान चुके होते हैं उन्हें आमनू से खिताब करता है, ठीक है। और जो जिनको अपनी जात मनवानी है उन्हें या अय्युहन्नास कहता है। ये कह के फिर फरमाया कि दीन के दो हिस्से हैं, एक हिस्से का नाम है उसूल दीन, एक हिस्से का नाम है फुरूए दीन। उसूल दीन में 5 बातें, उसूल दीन और फुरूए दीन। फरमाया उसूल दीन मरकज़ इबादत होते हैं, फुरूए दीन तरीका इबादत होते हैं। तरीके का नाम शरीयत है, तस्लीम का नाम दीन है। जो आप तस्लीम करते हैं उसका नाम क्या है? जो तरीका इख्तियार करते हैं उसका नाम है शरीयत। मालूम हुआ कि जब अल्लाह ताला नास और आमनू तब कहता है, जब कहता कि तुम मुझे मान चुके हो, मेरे रसूल को मान चुके हो, अब दायरा ईमान में जब आ गए हो तो अब आपको तरीका शरीयत बताना है, ना कि मरकज़ इबादत बताना। जब तुम मान चुके हो, दायरा ईमान में दाखिल हो गए हो, आमनू में आ गए हो, तो आप क्या करो? अब तरीका इबादत सीख लो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ुमतुम इला सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़। वुज़ू का तरीका बताया, यार वुज़ू का तरीका बताया, नमाज का तरीका नहीं बताया। अभी बहस करेंगे कि नमाज का मुकदमा हो, ये वाजिब होता है। वुज़ू का तरीका बताया था, नमाज का तरीका नहीं बताया। मालूम होता है क्या नमाज नहीं देखी जाती? मालूम होता है दारोमदार नमाज का वुज़ू पर है, जिसका जैसा वुज़ू होगा वैसी नमाज होगी। फिर क्या बताता है? तरीका इबादत। वुज़ू तरीका इबादत है, आमनू के बाद तरीका इबादत आता है। लेकिन जब या अय्युहन्नास कहता है वहां मरकज़ इबादत होता है, अपनी जात को मनवाना मकसूद होता है, ठीक है। अब अपनी देखें इबादत करो, किसकी इबादत करो? तो एक मसला भी हल हो गया, इबादत करो अपने रब की, रब की इबादत करो। रब की लफ्ज़ आई तो अब रब को हमने देखना, इबादत करो अपने रब की। मालूम होता है ये जो रब की लफ्ज़ है, ये रब किस में आता है? उसूल दीन। रब फुरूए दीन में नहीं आता। अगर मैं बहुत बड़ी बात करूं तो इससे नतीजा निकला इस्लाम और गैर इस्लाम में फुरू का इम्तियाज नहीं है, उसूल का इम्तियाज है। इस्लाम और गैर इस्लाम के दरमियान में जो इम्तियाजी फर्क है वो तरीका इबादत का फर्क नहीं है, वो फुरू का फर्क नहीं है, बल्कि उसूल का फर्क है। मालूम होता है मज़हब उसूल से बदलता है, फुरू से नहीं बदलता। इम्तियाज इस्लाम और गैर इस्लाम का इम्तियाज कैसे होता है? ये मुस्लिम है नमाजों की वजह से मुस्लिम नहीं है, ये अकीदे की वजह से मुस्लिम है, ये काफिर है अमल की वजह से नहीं, अकीदे की वजह से। मालूम हुआ कुफ्र और ईमान के दरमियान में फर्क अकीदे का है, अमल का नहीं है। अमल न देखा करे, अकीदा देखे। अकीदे का इजहार किया है, इबादत करो अपने रब की। तो फिर इस्लाम में सबसे पहला सवाल क्या होगा? फरमाया सबसे पहला इस्लाम
नहीं होगा कि इबादत कैसी होनी चाहिए। ये कैसी तरीका इबादत है, किस तरह होनी चाहिए, ये सवाल नहीं होगा। सवाल ये होगा किसकी इबादत होनी चाहिए। सबसे पहले क्या सवाल होगा, ये नहीं होगा कि इबादत कैसे होनी चाहिए, किस तरह होनी चाहिए। तरीका इबादत का पहले सवाल नहीं होगा, मरकज़ इबादत का सवाल होगा कि किसकी इबादत होनी चाहिए। बात बोलते हैं उस किस ही को तो पहचानना है, उसी के पहचानने का नाम अकीदा। इबादत करो किसकी, अपने उस रब की जिसने तुम्हें पैदा किया। और मतलब हम पैदा हुए हैं, जो भी मखलूक होगा वो रब हकीकी नहीं होगा। सुनते रब हकीकी कौन है? अल्लाह, जिसने तमाम को पैदा किया। जो पैदा करने वाला वो कौन होगा? रब। जो खुद पैदा न हो वही तो माबूद होगा। और ये तो क्या होगा? माबूद। माबूद हकीकी कौन? वो खुद मखलूक ना हो और फिर वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले को भी पैदा किया। ये बुत परस्ती कहां से शुरू हुई? फरमाइए। शाह जी बुत बना दिया, अपने हाथों से बनाए। किनके बुत बने बताया शुरू में। जो बुजुर्ग देखिए, ये जो असलाफ की जो इबादत शुरू हुई है, ये असलाफ के तसव्वुर इबादत से शुरू हुई। बुतों की जो इबादत शुरू हुई है कब शुरू हुई? पहले लोग जो उनके बुजुर्ग से ये दुनिया में चले जाते थे, उनकी याद के लिए उनकी तस्वीरें बना लेते थे। ये फोटो तो थे नहीं, ये कैमरे तो नहीं थे ना जो अब आपके सामने मिनट में आ जाती है। पहले क्या बनाते थे? मूर्तियां बना लेते थे मिट्टी की। बड़ी बड़ी मालूम है, मिट्टी से मूर्ति बनाने का रिवाज शुरू से आ रहा है। तभी तो जनाब आदम बनाए हैं। अब वो मूर्तियां बनाती। अब मूर्तियों से क्या होता था? सिर्फ ये है कि हमारे आबा और अजदाद हैं, उनको देखो, ठीक है। मूर्तियां खा के क्यों बनाते? ये हमारे दादा थे, ये परदादा थे, ये करदादा थे। अब ये सब आई तो शैतान उनके कान में ऐसे फूका, यही है, अल्लाह तो है नहीं। शैतान का और काम क्या है? वो अमल से नहीं रोकता, अकीदे से तो रोकता है। क्या कह रहा हूँ? शैतान का काम अमल से रोकता रहता है, अकीदा खराब कर देता है। अब उसने क्या किया? अपनी मूर्तियों में, जिन मूर्तियों को वो अपने आबा अजदाद असलाफ समझ के उनको देखा करते थे, अब वो देखना बुत परस्ती में बदल गई। अब उनको खुदा समझ के उन्होंने बुत परस्ती शुरू कर। ऐसे पहले तो ऐसे करते थे, अब ऐसे शुरू हो गए। अब ये हो गए तो अब अल्लाह ने कहा वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिनकी तुम पूजा कर रहे हो, जिनकी मूर्तियां बना रहे हो, इनके भी तो अल्लाह ने पैदा किया। वो जिनकी मूर्तियां बना के बुत परस्ती कर रहे हो, उनको किसने बनाया? अल्लाह। वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले जो बुत परस्ती कर रहे हो उनको तो अल्लाह ने बनाया। वो भी तो मखलूक है, तुम्हें भी पैदा किया, भी मखलूक, वो भी मखलूक। मखलूक तो माबूद बन नहीं सकते। बुत परस्ती हमेशा के लिए खत्म हो गई। एक गिलास में या नहीं, बुत परस्ती हमेशा के लिए खत्म हो। इसी वजह से सबसे दीन में सबसे, क्योंकि वक्त के लिहाज से दीन में सबसे अहम है कि हम पहले उसूल दीन को मुकम्मल करके फिर फुरूए दीन पर अमल करना वाजिब है। अभी बहस करते हैं। इसी वजह से दीन के सही दीन के दो शोबे हैं। एक शोबे का नाम बिल्लाह है, बिल्लाह। एक शोबे का नाम लिल्लाह है। देखिए ये लफ्ज़ में मैं अजीब कह रहा हूँ आपसे। एक शोबे का नाम से बिल्लाह, बिल्लाह बे अल्लाह के साथ। दूसरा है लिल्लाह, अल्लाह के लिए। एक शोबा है बिल्लाह, अल्लाह के साथ। एक शोबा है लिल्लाह, अल्लाह के लिए। एक बहुत समझ आ गई ना, अल्लाह के लिए। ये जो बिल्लाह है ना, बिल्लाह, इसमें ये ताल्लुक होता है अब्द और माबूद का। ये
عبد اپنے معبود سے ایک خاص تعلق رکھتا ہے، ایک خاص رویہ رکھتا ہے۔ اگر یہ بات ایسی خوش رہیں، ہر آدمی سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا، کیا کریں؟ ایک رابط ہوتا ہے، توحید کا رابطہ ہے یا نہیں، اللہ سے آپ کا رابطہ ہے یا نہیں ہے؟ خدا کے لیے اگر زندگی میں معبود سے بھی رابطہ نہیں ہو سکا تو پھر کیا کمایا زندگی؟ آپ کیا کمایا؟ فرمایا ہے رابط ہونا، یہ جو رابطہ ہے نا، اسی رابط کے تحت اس کا معبود سے کیا ہوتا ہے؟ رویہ اور تعلق ہوتا ہے۔ اب جیسا معبود ہونا چاہیے ویسے عبد کا رویہ ہونا ضروری ہے۔ یہ عبد سے جو اس کا رویہ ہے، اسی رویے کا نام ایمان ہے، اسی رویے کا نام عقیدہ ہے۔ یہ رویہ کیا؟ عقیدہ۔ اب عقیدہ بن سکتا ہے، اسی عقیدے میں اگر آپ ترقی کرتے جائیں تو پھر یہ عرفان میں داخل ہو جائیں گے، پھر معبود کے عرفان میں شروع ہو جائیں گے آپ، پھر عرفان سے بڑھ کر وجدان میں شروع ہو جائیں گے۔ یہ ساری پروسیس میں نے وہاں بیان کی ہے، پھر کہاں شروع ہو جائے؟ وجدان۔ وجدان کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ پا لینا۔ پھر اس کو پا لینا سامنے نہیں آ سکتا، وہ اسے دل میں پا لینا ہے۔ جب ذرا گردن جھکائی دے گی، کیا بن جاتا؟ دل بن جاتا، جس میں میں رہتا ہوں ان کے دل میں رہتا ہوں۔ پھر کیا ہو جاتا ہے؟ وجدان۔ پھر تعلق باللہ کتنی بار جاتا ہے؟ وجدان کے تصور میں یہاں تک پہنچ جاتا ہے۔ پھر اسی باللہ کے بابا دو شعبے ہیں۔ پھر باللہ ایک شعبہ میں توحید آتی ہے، ایک شعبے میں نمائندگان توحید آتے ہیں۔ اور یہ نمائندگان جو اللہ کے خلیفۃ اللہ ہیں، اللہ کے نمائندے ہیں، اللہ کے قائم مقام ہیں، یہ للہ میں نہیں آتے، باللہ میں آتے ہیں۔ جب یہ بل آتے ہیں اس باللہ میں کون آتے ہیں؟ دوسرے، ایک اللہ اور اس کے ساتھ دوسرے کون آتے ہیں؟ نمائندگان خلیفۃ اللہ۔ کیا مطلب ہوا؟ جو رویہ، جو تعلق توحید سے ہوتا ہے وہی تعلق ہونا چاہیے، وہی ان کے نمائندوں سے تعلق ہونا چاہیے، مگر فرق یہ ہوگا وہاں عبادت ہوگی، یہاں تعظیم ہوگی۔ شعبے میں فرق کیا ہو؟ وہاں کیا ہوگی؟ عبادت، یہاں کیا ہوگی؟ تعظیم۔ تو پھر عبادت کتنی ہونی چاہیے؟ جب عبادت کا معیار ہی اتنا ہے کہ ہر وقت ہو سکتی ہے تو پھر تعظیم کیوں نہیں ہو سکتی؟ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ خدا کے لیے توجہ فرمائیں، ابھی میں کرتے جتنی وقت ملے گا۔ دیکھیے عبادت بغیر نیت کے نہیں ہو سکتی۔ جب عبادت بغیر نیت کے نہیں ہے، نیت ضروری ہے عبادت میں، کیا پھر تعظیم میں نیت نہیں ہوگی؟ شاہ جی بات ہی ساری نیت کی ہے، اگر عبادت کی نیت ہے تو وہ عبادت ہوگی، تعظیم کی نیت ہے تعظیم ہوگی، عبادت نہیں ہوگی۔ اس علم کو جو ہم چومیں گے کس کی نیت ہے؟ نہیں، میں آپ سے بولتا ہوں، آپ سے میرے بھائی بھی ہے، اس وقت بات چونکہ چل رہی ہے لہذا ہونا ضروری ہے۔ ان کو جو ہم چومتے ہیں کس کی غرض سے چومتے ہیں؟ تعظیم کی غرض سے۔ آپ لاکھ کہیں کہ شرک کر رہے ہیں، مگر نیت ہی تعظیم کے شرک۔
بھائی آپ تو کہیں رہے گا جو چوم رہے ہیں، کس لیے سے چوم رہے ہیں؟ تعظیم کی نیت سے۔ اللہ نے سب سے پہلا سجدہ کس کا کرایا؟ عبادت کا نہیں کرایا، جانتا تھا کہ تعظیم نہیں ہوگی۔ تعظیم بھی گڑبڑ کرے گی۔ لہٰذا ان کو کیا کیا؟ ان کے لیے کیا بنا؟ شعبہ باللہ میں یہ بھی شریک ہے۔ اب خلیفۃ اللہ کی اس کے جو نمائندے ہیں، جو قائم مقام ہیں، پورے 10 دن میں نے خلیفۃ اللہ میں پڑھا، بہت سے حضرات آپ وہیں تشریف رکھتے ہیں، 10 دن ابھی بابر میں نے پڑھا۔ خلیفۃ اللہ کون ہوتا ہے؟ قائم مقام میں خدا ہوتا ہے، اللہ نہیں ہوتا، اس کا قائم مقام ہوتا ہے۔ اور قائم مقام میں میرے سرکار شرط ہے وہاں نوعیت کار ایک نہ ہو، طریقہ ہے کار۔ جانشینی میں کیا ضروری ہے؟ چاہیے وہاں میں نے بیان کیا، نوعیت کار ڈاکٹر اور حکیم، نوعیت کار ایک ہے، علاج کرنا۔ حکیم طبیب کو کہتے ہیں اور ڈاکٹر ایلوپیتھی والا جو ان کو کہتے ہیں، لیکن طریقہ نوعیت کار ایک ہے، علاج کرنا، طریقہ کار ایک نہیں ہے۔ ڈاکٹر حکیم کا جانشین نہیں بن سکتا، نوعیت کار ایک ہے، طریقہ کار ایک نہیں ہے۔ اللہ کا جانشین بنانا ہے۔ یہ جو واجب باللہ کے دو شعبے، اب آ گیا واجب للہ۔ اس واجب للہ میں کل فروعات آتے ہیں، جتنے فروعات ہیں یہ واجب للہ اللہ کے لیے جو واجب ہے۔ پھر ان کی پھر دو قسمیں ہو، قسم سے گھبراتے تو نہیں، اچھی ہے یہ بھی آنکھوں بھی تو پتا لگے گا۔ یہ جو واجب للہ ہے اس میں جتنے فروعات ہیں وہ ہم نے تک پڑھنا انشاءاللہ، انہی فروعات میں کس پہ آتے ہیں؟ یہ واجب صحیح للہ کے شعبے میں آتے ہیں۔ پھر اس میں پھر واجب ہے، ایک ہے واجب للذات، ایک ہوتی ہے واجب الذات، ایک خود اس کی ذات کے لیے واجب اور ایک ہوتا ہے اس کی ذات کے اوپر واجب۔ دو باتیں، واجب للذات اس کی ذات کے لیے واجب، ایک ہوتا ہے واجب الذات جو اس کی ذات پر واجب۔ جب ذات واجب للذات آتا ہے، یہ وہ واجب ہے کہ جس میں وکیل بنایا جا سکتا ہے، کسی کو وسیلہ بنایا جا سکتا ہے، یا توکیل جائز ہے، توصیل جائز ہے، واسطہ جائز ہے، درمیان میں کسی کو آپ اپنا وکیل بنا سکتے ہیں، کسی کو درمیان میں واسطہ بنا سکتے ہیں۔ بس آپ نے امانت دینی ہے تو امانت خود جا کے دینا ضروری نہیں ہے، کسی کو کہتے ہیں بابا یہ میری امانت فلاں کو دیجیے، یہ فلاں کیا بن گیا، واسطہ بنا دیا، وکیل بنا گیا۔ تو واجب للذات جو ہوتی ہے اس میں درمیان میں کیا ہوتا ہے؟ وسیلہ ہو سکتا ہے، واسطہ ہو سکتا ہے، یہ وہ واجب للذات ہے۔ اور ایک ہے واجب الذات جس کے لیے واسطہ یا وسیلہ وکیل نہیں ہو سکتا، وہ ہے واجب عینی جسے کہتے ہیں نماز۔ نماز میں کسی کو واسطہ نہیں بنا سکتے، بھائی تم میری نماز پڑھ دے میں سوتا ہوں، مجھے نیند آ رہی ہے یا پڑھتی نماز تو پھر نوکر ہی پڑھتے رہتے بڑا شادی کر نوکروں کی جان کھا جائے گا، پھر بڑے آدمی کہاں پڑھتے؟ اب نماز اگر یہی ہوتا واجب الذات ہو دوسروں کے لیے ہوتا تو بڑے آدمی کو پھر کون کام کرتے؟ یار جو کہتے ہیں گلاس پانی کا بھی مجھے اٹھا کے آگے رکھا ہے تو اسے نماز پڑھنی تھی۔ پڑھتے بیچارے غریب، پھر ان کا کیا بنتا؟ اپنی بھی پڑھے، آپ کی بھی پڑھے، پورے خاندان کی پڑھے، وہ سو رہے وہ پڑھ رہا ہے، سال کیا نظام چل رہا ہے؟ اللہ عادل ہے، جزا کیا دے گا؟
काम कोई करे, जन्नत में कोई जाए, क्यों? अब ये हो गया वाजिब अलग। ये वो वाजिब है कि जो जात के लिए, इसमें वसीला तौकील नहीं हो सकती, वकालत नहीं हो सकती। खुद मेरी नमाज है, हाँ मरने के बाद तक अजीब हो सकती, ये इसमानी लाइए, रात में रियाज किया, लेकिन जिंदगी में नहीं हो सकता, जिंदगी में नहीं हो सकता, मरने के बाद हो सकता है। जब हो सकता है तो ये क्या है? वाजिब अलग साथ। फिर इसी वाजिब अलग साथ में फिर दो किस्में, एक होता है वाजिब मशरूत और एक होता है वाजिब गैर मशरूत। क्योंकि कल फिर आ रहे हमारे ज़कात भी आ रही है उधर। वाजिब गैर मशरूत कौन है? क्या शायद? चलो थोड़ा सा आप भी मेरी मदद करें यार, कुछ आप भी मेरे साथ शराकत करें ना थोड़ी। ये वाजिब, ये जो वाजिब गैर मशरूत है और एक वाजिब मशरूत है। वो वाजिब मशरूत, देखिए वाजिब मशरूत का मुकद्दमा वाजिब नहीं होता, सही, लेकिन वाजिब गैर मशरूत का मुकद्दमा वाजिब होता है। नमाज गैर मशरूत है, चलो पहले फिर पढ़ने को है। वाजिब मशरूत क्या है? ज़कात। ज़कात का मुकद्दमा वाजिब है, माल का हासिल करना वाजिब नहीं है। निसाब बनेगा तो ज़कात होगी, वरना नहीं। वाजिब मशरूत का मुकदमा वाजिब नहीं होता, माल हासिल करना वाजिब नहीं, कोशिश करिए आ जाए तो ठीक है। अगर माल हासिल करना वाजिब होता, खुदा जाने फिर कोई गरीब ही ना होता, हर आदमी ज़कात देता, फिर लेने वाला कोई ना होता, पता नहीं फिर क्या निजाम होता, खुदा की बरस करते। अब वाजिब मशरूत का मुकदमा वाजिब नहीं होता, ज़कात वाजिब मशरूत उसका मुकदमा नहीं है, लेकिन नमाज गैर मशरूत है। गैर मशरूत का मुकदमा भी वाजिब है। और नमाज का मुकदमा क्या है? वुजू। और लिखो नमाज का मुकदमा क्या है? वुजू वाजिब है या नहीं? क्यों वाजिब है? क्योंकि नमाज गैर मशरूत है। हमेशा गैर मशरूत का मुकदमा भी वाजिब होता है। इसीलिए खालिक ने पहला जो मुकदमा है उसकी तशरीह कुरान में फरमा दी है, उसका तरीका बता दिया है। अब जो भी इस तरीके की नमाज होगी कबूल करेंगे, वरना होगी ही नहीं। मैं बहुत बड़ी बात कर रहा हूं, नमाज का तरीका नहीं बताया, लेकिन मुकदमा नमाज जो गैर मशरूत का मुकदमा है क्योंकि वो वाजिब होता है, लिहाजा वुजू का तरीका बता दिया। मालूम होता है वुजू तो हर आदमी करता है, नमाज पढ़ने में दिक्कत होती है, किसी को आती है किसी को नहीं आती। वुजू तो आता है ना यार, तो मालूम खालिक ने तरीका वुजू में आसान को पेश किया। ये आसान है, हम वाजिब बता दे रहे हैं, हम नमाज नहीं बताएंगे। ये करो पहले, जब ये सही होगा। अब ये कौन हमें बताएगा? आज यहाँ पर बात आ गई, खुदा की कसम, मेरे बुजुर्ग आप तशरीफ फरमाए, जब खालिक एक गैर मशरूत को भी वाजिब कर रहा है और उसके मुकदमे को भी वाजिब कर रहा है, जब दो वाजिब एक जगह पे इकट्ठे हो रहे हैं, वाजिब है तो उस खालिक के लिए कि जिसको दोनों हुक्म दे रहा है उनकी हिदायत का इंतजाम करें। हिदायत का इंतजाम किसके जिम्मे हो? अल्लाह के जिम्मे। उनकी हिदायत का इंतजाम करें और हिदायत के लिए किन को भेजें? हादी को भेजें। और हादी भी वो होना चाहिए जो हर मसले से वाकिफ हो। ये नहीं कि कहे जाएगा मैं बेटी से पूछा था। बहुत बड़ी बात अभी रोके हुए, उनकी हिदायत का इंतजाम कौन करे? अल्लाह। ठीक है। नंबर 2, हादी कौन भेजे? फिर हादी बनाने का कौन बनाए? हम हादी नहीं बना सकते, वो बना के भेजेगा। और आदमी का एक हादी होगा, जैसे एक खुदा है एक इमाम है, वो बना के। अब आ गया
آ کے اختلاف کریں تو اختلاف کے رفع کرنے کا انتظام ہوگا یا نہیں؟ کون کرے گا؟ شاید کون کرے گا؟ اس اختلاف کو دور کرنے کے لیے خالق انتظام کرے گا نہ کرے؟ ہونا چاہیے. جب ہونا چاہیے تو کس کی طرف سے اختلاف دور کرنے کے لیے ہوگا؟ معلوم ہوتا ہے جو بھی خلیفۃ اللہ ہوتا ہے وہ اختلاف پھیلاتا نہیں ہے، اختلاف دور کرتا ہے. دور کیوں نہیں ہوئے؟ سطح جھوٹے اختلاف دور کیوں نہیں ہوئے یار؟ چھٹے امام علیہ السلام یہ تشریف رکھتے ہیں کہ شام سے ایک آدمی آیا اور امام کے پاس آ کے بیٹھ گیا. چھٹے امام علیہ السلام کے اوپر صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں. آ کے اسے اسلام کیا. سرکار نے فرمایا سے کیسے آنا ہو؟ اس نے کہا سرکار کچھ میں نے آپ سے مسائل پوچھ لی. جب مسائل کی بات کی تو سرکار نے فرمایا یہ میرے عمران ابن آئین سے پوچھے. امام کا صحابی ساتھ بیٹھا، سارے صحابہ بیٹھے. عمران ابن آئین سے پوچھ لے. کہنے کا مولا میں آپ کے پاس آیا، آپ ان کے حوالے کرتے ہیں. فرمایا میں نے ان کے حوالے نہیں کیا، اگر تم نے اس کو زیر کر دیا گویا مجھے شکست دے دی. جب یہ بات اس کو ذرا متوجہ ہو گئی. عمران ابن آئین نے کہا بتاؤ کس مسئلے میں مجھ سے گفتگو کرنا چاہتے ہو؟ جن کے غلام ایسے ہوں امام کیا ہوگا؟ امام میں قرآن علم قرآن کے بارے میں بحث کرتا ہوں. علم قرآن امام بیٹھے ہوئے، علم قرآن پہ بحث شروع ہو گئی. جب اس شامی نے دیکھا کہ میں علم قرآن میں یہ شکست ہو رہی ہے پھر کہنے والا میں عربی ادب میں بات کرتا ہوں. عربی ادب میں ابان ابن تغلہ پہ ان سے بات کرو. اور مجھے ہر شعبے کے امام نے حاضر پر ان سے بات شروع. جب دیکھا عربی ادب میں میں زیر ہو رہا ہوں کہنے لگا مولا میں فقہ میں بات کرنا چاہتا ہوں. سرکار نے فرمایا زرارہ ابن آئین ان سے بات کرو. سرکار زرارہ سے بات کرو. جب وہ فقہ میں زیر ہونے لگا کہتا مولا میں علم کلام میں بات کرتا ہوں. فرمایا مومن طاق ان سے بات کرو. توجہ فرماتے ہیں مومن طاق سے بات شروع. اسے جب دیکھا کہ میں علم کلام میں بھی میں زیر ہو رہا ہوں کہتا مولا میں امامت میں بحث کرنا چاہتا ہوں. سب سے چھوٹے سن کے ہشام ابن حکم جس کی عمر اس وقت 13 یا 14 سال کی ہے، امام نے فرمایا ان سے بات کرو. یہ بہت بڑی بات، ان سے بات کرو. ہشام ابن حکم سے بات کرو. یہ بچہ تو اس بچے کو دیکھا کہنے لگا مولا آپ کا حکم تو بجا سراخوں پہ اس سے میں بحث کرتا ہوں. میں اب بزرگ ہوں، اس بچے سے کہیں مجھ پہ سوال کرے. میں نہ سوال کر میں تو بزرگ بوڑھا ہوں نا، یہ بچہ سوال کرے. اس بچے نے امام نے فرمایا ہشام امامت کے ثبوت میں سوال کرو. میں آپ سے بات کروں. فرمایا امامت کے ثبوت میں آپ سوال کریں کیا ہو؟ کیا معیار ہوگا امام کے علم کی فوار کا؟ علم فوار امام کی پرچی ہے وہ بیٹھا ہوا. اس نے سوال کیا شامی سے، شامی یہ بتا کہ اللہ انسان کی عقلوں سے زیادہ واقف ہے یا خود انسان اپنی عقلوں سے زیادہ واقف ہے؟ توجہ فرمائیں. انسان اپنی عقلوں سے زیادہ واقف ہے یا اللہ انسان کی عقلوں سے زیادہ واقف ہے؟ اس شامی نے کہا اللہ عقلوں سے زیادہ. ٹھیک ہے نا، انسان کی عقلوں سے کون زیادہ واقف ہے؟ اللہ سے. ٹھیک ہو، اللہ واقف ہے. فوراً دوسرا سوال شام نے سوال کیا جب اللہ انسان کی عقلوں سے خوب واقف ہے تو ان عقلوں کی ہدایت کے لیے کیا انتظام کیا؟ کہا نبی بھیجے. جواب میں کہا انبیاء بھیجے. ٹھیک ہے. فرمایا انبیاء کے بعد کیا عبادت کا انتظام کیا؟ کہا وہ سنت ہے. اچھا میرے خیال انتہائی گہرائی میں اس وقت یہ فرمایا. اس نے کہا سنت ہے. سنت کبھی نام سنا ہو؟ سنت ہے. اختلاف کو دور کرنے کے لیے کیا ہے؟ سنت ہے. سرکار اشارہ کہتے اچھا سنت اختلاف کو دور کرتی ہے؟ ہاں اس نے کہا دور کرتی ہے. کہا اگر سنت اختلاف کو دور کرتی ہے تو پھر شام سے لینے کیوں آیا؟ سنت تو شام میں بھی موجود تھی. سنت تو شام میں بھی موجود تھی تو یہاں لینے کیا آیا؟ بالکل ٹھیک ہے. سنت تو وہاں بھی موجود تھی. اگر اختلاف کو سنت دور کرتی ہے تو پھر میرا آنا غلط ہے. میں تو ہار
गया, वो उठाने लगा, कहने लगा अच्छा बोला इजाजत दे, मैं हार गया। सरकार ने फरमाया तूने इस बच्चे पे सवाल किया है, उसने जवाब दिया है, अब ये बच्चा तेरे ऊपर सवाल करता है, हो सकता है इससे भी बेहतर जवाब दे। मालूम होता है हक को नुमाया करना जरूरी हो। इमाम क्या चाहते हैं कि हक हर पहलू से नुमाया हो जाए। इसने सवाल किया था, बच्चे ने कुछ बात, अब तू बच्चे पे सवाल कर। अब उस शामी ने सवाल किया, यही सवाल इसने दोहरा दिया। शामी ने कहा कि ये बताए, बच्चे से जनाब हिशाम से कहा, हिशाम अल्लाह इंसान की अक्लों से ज्यादा वाकिफ है क्या? इंसान अपनी अक्लों से ज्यादा वाकिफ? वही सवाल उसने कर दिया। तो जो है वही सवाल उसने हिशाम पे कर दिया। हिशाम ने कहा कि अल्लाह इंसान के अक्लों से ज्यादा वाकिफ है। जवाब तो ठीक हो गया। फिर उस शामी ने कहा जब अल्लाह इंसान के अक्लों से ज्यादा वाकिफ है तो अल्लाह ने इन अक्लों को गलती से बचाने के लिए क्या इंतजाम किया? फौरन हिशाम ने कहा अब का इंतजाम बताऊं या पहले का इंतजाम बताऊं? बताऊं या पहले पिछला इंतजाम? उसने कहा दोनों बता दे। और मैं पिछला इंतजाम अंबिया है, उनमें खातमुल मुरसलीन है, और आज का इंतजाम ये मेरा इमाम बैठा हुआ है। ये इख्तिलाफ को रोका कौन का? ये इमाम। उसने कहा सरकार ये तो आपने इनसे मुआशरा किया हुआ है, आप तो इन्हें जानते हैं। मैं कैसे जानूं कि ये जानशीन रसूल है और ये इमाम है? सरकार शाम कहते हैं क्यों कर, जो सवाल तुमने रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम से करने हूँ वो ज़हन में बना के उनका जवाब भी बना लो, और वही सवाल तुम मेरे इस इमाम से करो। अगर रसूल वाले जवाब दे दे फिर तो जानशीन है ना। और भी बनवा रहे बाबा ये कहा कि मैं शाम से चल के मदीने आया हूँ, ये दरमियान में जो सारे रास्ते हैं ये बता दे, मैं मान जाऊंगा। बस इतना कहना इमाम ने सुना तेरा ये नाम है, तेरी माँ का ये नाम है, दादी का ये नाम है, खानदान गिनना जब शुरू किया देखकर कहता यही जानता है। यकीन करते हुए कि ये फला दिन में तूने रवाना सारा जान करते करते जब इमाम आएगा ऐसी ऐसी मंजिलों में कि ये बैठा खड़ा हो जाता है, बैठा खड़ा हो जाता है। सरकार ने कहा क्यों? कहने लगा मेरे अलावा कोई जानता ही नहीं था, आप साथ भी नहीं थे, जानते ऐसे हैं कोई अगर साथ है। और इमाम के कदमों में गिर के इख्तिलाफ भी दूर हो गया, मोमिन भी हो गया, तो इख्तिलाफ कौन दूर करे? अगर आज इख्तिलाफ मौजूद हो जाए तो कौन होना जरूरी है? हिदायत के लिए जरूरी है। अब बस ये पूरी चुके वक्त के लिहाज से पूरी इबादतें जितनी हैं जैसी इबादत का हुक्म दिया है, लफ्ज़ 2-3 होंगी। पूरी इबादतों का नाम रिसालत है। इन रिसालतों का अज्र आले मोहम्मद की मवद्दत है। पूरी रिसालतों का अज्र क्या है? आले मोहम्मद की मवद्दत। अब अगर आप मुतवज्जे हैं तो थोड़ी सी बात कह के अब आगे बढ़ते हैं। अब जो इनकी मवद्दत में नमाज पढ़ेगा सरकार उन्हीं की नमाज होगी, उन्हीं का वुज़ू होगा, उन्हीं का हज हो जाए। आगे नहीं जाते हज का पढ़ना, उन्हीं की नमाज होगी। अगर इनसे वो तसादुम है फिर कहाँ जाएंगे? या तो ये मुकल्लफीन के लिए आराफ नहीं सही, मुकल्लफीन के लिए या जन्नत है या जहन्नम। आराफ नहीं है मुकल्लफीन की, जो तकलीफ रखते हैं उनके लिए मुकल्लफीन वो नहीं है, जो दूसरे दीवाने वगैरह उधर उधर नहीं जाते। पर इनके लिए क्या है? या जन्नत या जो मुकल्लफीन है उनके लिए जन्नत है या जहन्नम। जब जन्नत और जहन्नम है तो फिर मवद्दत में अगर नमाज होगी तो जन्नत मिलेगी या नहीं मिलेगी? नंबर क्यों घबराते? मवद्दत में नमाज पढ़ रहे हैं या नहीं? मान के नमाज पढ़ रहे हैं या नहीं?
اگر پڑھ کے بھی تردد ہے نہ پڑھا کرے، پھر شک میں کوئی باتیں کرنی ہے، باتیں یقین میں رکھیں. جب انہیں ہم نے مان لیا ہے اور صحیح مانا ہے تو نماز قبول بھی ہے اور صحیح بھی ہے. ٹھیک ہے سر، ہماری نماز کیا ہوگی؟ صحیح بھی ہے، نماز قبول بھی ہے. اب قرآن کہتا ہے سورہ الماعون، ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین. بھائی یہ توجہ فرمانے بات ہے. ویل ہے، ویل مانے ہلاکت ہے، ویل مانے جہنم ہے، ویل مانے بربادی ہے، ویل مانے خرابی ہے، جو مانا آپ کرتے ہوتے ہیں. ویل وایلات، ویل وادی ہے جہنم میں، ویل ہے للمصلین. ایک آیت آیا کہ روک لیا، آیت یا ختم ہوتی ہے. مصلین نمازیوں کے لیے ویل ہے. نماز بھی پڑھتے ہیں جابی جہنم میں رہے. یہ کیا ہو گیا؟ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ مسلمین نماز بھی پڑھتے ہیں، شادی نماز بھی پڑھ رہے ہیں. اللہ نے مسلمین، یہ قرآن حدیث نہیں، مسلمین کہتے ہیں نماز تو ہو رہی ہے. فویل للمصلین، ویل ہے ان نمازیوں کے لیے. معلوم ہے کوئی تو نماز پڑھتی ہے، اگر وہ نماز چھڑا دیتی تو پھر ویل کیوں ہوتی؟ جب نماز پڑھنے والی پڑھ ہی رہے ہیں، اس نے تو ویل کو جہنم لے گئی وہ نماز. کیوں گھبرا رہے؟ جو پڑھ رہے ہیں وہ تو لے جا رہی ہے ویل کی طرف. فویل للمصلین، ویل ہے مصلین کے لیے. کون ہے؟ الذین هم عن صلاتهم ساہون. اچھا الماعون کے کیا معنی؟ الذین هم یراؤون، یراؤون دکھاوا کرتے. کون سی نماز کا دکھاوا کرتے؟ دکھاوا کرتے، دکھلا بھی رہے ہیں نماز ہے مسلم تبھی تو ہے. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور وہ معون سے روکتے ہیں. الماعون، میم الف عین واو، معون کس سے مشتق ہے؟ اون سے. اور کے معنی تعاون سے. تعاون کے معنی لے جا کہتے ہیں زیادہ مددگار. معلوم ہے معون سے روکتے ہیں. معون وہ شے ہے جو زیادہ مدد کرنے والی ہے. بات نہیں ہے، وہ زیادہ مدد کرنے والی ہے. اب فرمایا ہمیں مدد کی یہاں زیادہ ضرورت ہے یا قبر میں زیادہ ضرورت ہے؟ روایت میں ہے نا یہ کہ جب آدمی مرے گا تو قبر کے اندر ایک شکل ادھر کھڑی ہوگی، ایک ادھر کھڑی ہوگی، ایک سامنے ہوگی، ایک پیچھے ہوگی، ایک اوپر ہوگی. مرنے والا پوچھے گا تو کیا ہے؟ کہے گی میں تیری نماز ہوں. تو کیا ہے؟ میں تیرا روزہ ہوں. تو کیا ہے؟ تیرا حج ہوں. تو کیا ہے؟ تیری زکات ہوں. وہ جو اوپر والی ہے سب سے اوپر ہے، اس سے پوچھا جائے تو کیا ہے؟ کہتی ہے میں محبت اہل بیت ہوں. ابھی طالب رہے سلام کی ولایت کی تو کیا ہو محبت ہے نا. تو زیادہ مددگار کون؟ معون. وہ آپ کیا کہتے ہیں؟ فوائل للمصلین. قبلہ بھائی تھوڑی سی عربی کرے میں تو سنانا ہے آپ کو. فوائل للمصلین، مسلمین کے لیے ویل ہے. هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نمازوں میں سہو کرتے ہیں. ساہون غفلت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. صاحون کی لفظ صاحب سے ہے. نسیان اور صاحب میں کیا فرق ہے؟ ہم ان کی لفظ اے نون ان، صاحب کا صلہ ان سے آ رہا ہے. ہم ان صلاتے ہیں صاحون. یہ صاحون فی صلاتے ہیں بھی آتا ہے، فی سے بھی صلہ آتا ہے، الہ صلاتے ہیں بھی آتا ہے. صاحون کا صلہ ان سے بھی آتا ہے، فی سے بھی آتا ہے، الہ سے بھی آتا ہے.
لیکن یہاں کیا ہے؟ ان ہم ان صلاتہم ساہون. صاحب کسے کہتا ہے کہ خروج الشیء عن الذاکرۃ مع بقائہ فی الحافظۃ، کہ شے قوت ذاکرہ سے نکل جائے مگر حافظے میں موجود ہو، اسے صاحب کہتے ہیں. یعنی حافظے میں ہے قوت ذاکرہ. یہ میں بول رہا ہوں یہ قوت ذاکرہ ہے جس کی جو مدد کر رہی ہے وہ قوت حافظہ ہے. یعنی حافظہ میں ہے مگر ذاکرہ سے نکل گئی. نسیان کیا ہوتا ہے؟ خروج الشیء من الذاکرۃ والحافظۃ، حافظہ میں سے بھی نکل جائے اور ذاکرہ سے بھی، دونوں سے نکل جائے، اسے نسیان کہتے ہیں. یا نسیان کی لفظ نہیں ہے، ساہون کی لفظ ہے. وہ اپنی نماز سے صاحب کرتے ہیں، معلوم ہوتا ہے ذہن میں ہے. باریکی نکال رہی ہے. اب سرکار صاحب کی جب فی سے فی صاحب فی صلاۃ، صاحون کا صلہ عربی میں صلے صلہ کہتے ہیں. تو اب کیا کہیں صلہ ہی کہتے ہیں عربی. فی کے ساتھ ہے صاحبون فی صلاۃ. تو اس کا ترجمہ ہوتا ہے کہ لا علمی کی وجہ سے بھول جانا. فی کا صلہ جب ہے تو جہالت کی وجہ سے بھول جانا. جہالت لا علمی ہے، جہالت تھی اس کی وجہ سے کیا کرے، جہالت جو تھی جانتا ہی نہیں تھا، بھول گیا. کوئی قصور ہوا؟ قصور نہیں ہوا، جانتا ہی نہیں تھا. جو سو رہے سوتے رہے، بسم اللہ. جو ہاں سو بھی رہے ہیں، سو کے سنتے ہیں تو بہت اچھا ہے. تو یہ ہوا کہ کس میں فی کا صلہ کس کے جاتا ہے؟ جہالت. جہالت تھی وہ بھول گئے تو کوئی واقعہ نہیں. جہالت جو ہوئی علاقہ کا تمہارا الہ صاحب الاسفلا. الہ کے معنی ہوتا ہے کسی کو سبک سمجھ کے، کمتر سمجھ کے چھوڑ دینا، کمتر سمجھ کر اسے چھوڑ دینا. یہ صاحب الہ کا صلہ آتا ہے. لیکن یہاں ان ہے، ان ان صلاتہم. یہ جو ان کا صلہ وہ ہوتا ہے کہ جانتا ہے اسے مگر عمدن نظر انداز کرتا ہے. آپ کو بتائے وہ کون سی نماز ہے جسے عمدن نظر انداز کیا؟ اس کے مقابلے میں اور جو پڑھی جا رہی ہے پھر ویل ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ایک کون ہے؟ ویل ہے ان کے لیے. وہ مان صلاتہم ساہون. جو نماز ہے اصل اس کو نظر انداز کرتے ہیں. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اصلی جو نماز ہے اسے نہیں پڑھتے. الذین هم یراؤون. پھر کون سی نماز دکھاتے ہیں؟ یہی جو دکھاتے ہیں جس کی پابندی کرتے ہیں روز. روز جو پڑھتے ہیں دکھاتی کون سی نماز؟ جو اس سے متصادم ہے، جس کو انہوں نے جان بوجھ کے چھوڑ دیا ہے. معلوم ہے نماز کوئی اور ہے، یہ پڑھتے کوئی اور ہے. نماز کوئی اور ہے. جو اصل نماز خالق نے واجب کی ہے تبھی تو جہنم جا رہے ہیں. پڑھ کے بھی جہنم میں، حقیقی پڑھتے تو کیوں جہنم جاتے ہیں؟ حقیقی نماز پڑھتے تھے، چاہتا ہے نماز پڑھی جائے کہ کیوں جہنم بیٹھے؟ معلوم ہوتا ہے کیا کرتے تھے؟ وہ متصادم نماز جو تھی اس کو دکھاتے ہیں. فَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ. اور ہر وقت معون سمرات ولایت علی ابن ابی طالب ہے. ان کا کام ہی اس ولایت سے روکنا. ان کا کام ہی کیا؟ يَمْنَعُونَ الْمَعُونَ. معون کیا ہے؟ ولایت علی ابن ابی طالب. سرکار علی کی ولایت سے روکتے تھے. جب یہ روکتے تھے، منع کرتے تھے. اب قرآن کیا کہتا ہے؟ سورہ قیامہ میں فرمایا القیا فی جہنم کل کفار عنید مناع للخیر. اے میرا حبیب رسول اور اے علی، القیا فی جہنم، ڈال دو جہنم میں، اوتھے میں ڈال دو جہنم میں. فی جہنم، جہنم
بھی رحم نہ کرو، سختی سے جھاڑ دو، ٹینشن کو ڈالو، کلا کفار، ہر کافر کو، علی دل اناد رکھنے والے کو پوچھا کہ میرا کافر کون ہے؟ فرمایا جو رسول کا منکر ہے، علی کیوں ہے جو علی کا منکر ہے؟ علی اسی سے صفت مشبہ، علی ٹھیک ہے نا، علی تو اناد رکھنے والا، کوئی برکت تو ہوگا جب سے اناد رکھتے ہیں، اللہ سے کوئی اناد ہو نہیں سکتا، اناد وجود سے ہوتا ہے، کوئی تو وہاں موجود تھا جیسے یہ اناد رکھتے تھے۔ مناع للخیر، اور یہ مناع یمنعون میں آگا یمنعون مناع للخیر، میں نے 2-3 گزارش پڑھی ہے، لاہور میں تو اچھا پڑھا ہے، مناع للخیر، یہ خیر سے کیا کرتے ہیں؟ یہ کون تھے جو جہنم ال کیا بھی جہنم عبداللہ کفار علی بھی ہے کفار بھی ہے، آگے کیا کہتے ہیں؟ مناع للخیر، اور مناع یہ پیشہ ہے، پیشے کو ظاہر کرتا ہے، مناع حمال خیال، ہمارے منا کس کو پیشے کو صحیح ظاہر کرتا ہے؟ معلوم تھا ان کا روکنا ہی پیشہ تھا، اور کوئی کام نہیں تھا، نہ خود کرنے دیتے نہ کرنے دیتے، منع خیر سے روکتے تھے۔ اب دنیا بتائے وہ خیر کیا ہے؟ اب ہمیں پتہ لگا جنازے میں خیر کس کے لیے ہوتی ہے؟ اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا، ہم کوئی گناہ نہیں جانتے، ایک خیر جانتے ہیں، خیر کیا ہے؟ ولایت علی۔ نماز کی آخری یہ مجلس ہے، کل انشاءاللہ روزہ ہوگا، اسی لیے آج میں یہ چاہتا ہوں خدا کے لیے جب تک کہ ان کی محبت نہیں ہوگی آل محمد سے الا المودۃ، پھر قربانی ہوگی، جنت نہیں مل سکتی۔ نمازیں وہ نمازیں جو ان کے سے متصادم ہیں، ان کی مودت سے متصادم ہیں، وہ نمازیں جنت میں نہیں لے جائیں گے، لاکھ پڑھتے رہی نہیں لے جائیں گی، نہیں لے جائیں گی۔ پھر ابھی سے سوچ لو، ہماری مجالس کا مقصد صرف نعرے لگانا نہیں ہے، لوگوں تک اصل حقائق پہنچانے کہ لوگوں کو پتہ لگے حقیقت کیا ہے، کیا تجربے کی ہو حقیقت، بس اس حقیقت کو خدا گواہ ایک دن میں کربلا میں امام نے نمایاں کر۔ صحیح اللہ سے قبول فرمائے۔ امام فرماتا ہمارے سامنے ایسے رویا کرو جیسے بوڑھی ماں پیچھے کے لاشیں پر ہوتی ہے۔ خدا گواہ جب اکیلا رہ گیا زہرا کا بیٹا، میں بہت بڑی مسائل کی رقص کر رہا ہوں، نہ اکبر رہے نہ عباس رہے نہ اور محمد رہے، آپ کیا سمجھتے ہیں اکیلا رہ جانا تو معمولی بات نہیں، سارا بھرا گھر دے دیا اور 6 مہینے کا لاشا ہاتھوں میں اٹھا کے کیا کہتا ہے؟ تیری نظر میں حسین راضی ہے۔ اللہ خدا گواہ جب جناب علی اکبر کی لاش کو اٹھایا تو میرے امام نے ہاتھوں میں اٹھا کے کہا اللہم تقبل بہذا القربان، اے اللہ میرے اکبر کی قربانی قبول کر۔ فرشتوں میں تلاطم پیدا ہو گیا، حسین تیرے جیسا صابر کائنات میں نہیں۔ ماشاءاللہ صحیح رات قبول فرمائے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ علی اکبر جیسا جوان قربان کر دینا کوئی معمولی بات ہے۔ جب علی اکبر بھی نہیں رہے، 6 ماہ کا بچہ بھی نہیں رہا، اکیلا رہ گیا نا زہرا کا بیٹا، اب آواز آئی حل میں ناصر ماشاءاللہ۔ یہ رونے کا مقام ہے، رو لیا کریں، پھر موقع ملے بہترین وقت ایسے ہی ان پاکوں کو لے لیا کریں۔ کوئی ہے مدد کرنے والا، جب میرا امام مدد کے لیے پکارتا ہے کوئی تیر مارتا ہے۔
नहीं जानते थे कि इमाम ज़माना है, कोई पत्थर मारता है। जब ये मंजर देखा रिवायत में कि इसी वक्त जब इमाम ने हज नाज़रीन कहा, एक बीबी जिसका नाम कमर लिखा है अपने बेटे वहाब बिन अब्दुल्ला कल्बी की बारात लेके करबला में दाखिल हुई। जो ही उसने आवाज घर में नाज़रीन सुनी, घबरा के कहा, बेटा खुदा खैर करे, ये आवाज सुनी लगती है। माशाअल्लाह सही ना सुबह फरमाए, जब कहा ना सुनी लगती है। अब जो देखा एक टीचर पे गरीब अकेला बैठा है, वो नगर के लिए पुकारता है, कोई तीर मार रहा है, कोई पत्थर मार रहा है। जब ये मंजर देखे अभी भी घबरा के कहा, वह खुदा के लिए जा पता करके आना, ये मुसाफिर कौन है? हाय, वो मदद के लिए पुकारता है, लोग तीर मार रहे हो। वह चला, चल के फिर बुलाया, वह ख्याल करना बड़ा दर्द रसीदा करता है। नर्म लहजे से बात करना, ऊंची बात न करना, जरूर पूछ के आना इसका नाम क्या है, ये पूछना इसकी मां का क्या नाम है। और मैंने कहा कि ताकि मैं पहचान लूंगी कि कौन मुसाफिर और जो कहाँ का मुसाफिर है। जब ये चला ना शहर लगे हुए, जब गया करीब गया इमाम के फौजें खड़ी है, बुजुर्ग से पूछा, बुजुर्ग बता सकता है कि ये गरीब कौन है? कहने लगा तेरे शहर से पता लगता है तेरी शादी हुई है, निकल जाए यहाँ से, कई शहर वाले शहीद हो चुके। मुझे पता ये मुसाफिर कौन है? उसने कहा कि पहले तो इसे हुसैन कहते थे, क्योंकि 10वीं का दिन है, शाम का वक्त है, लेकिन आज इसे मजलूम कहते हैं। जब ये गाना मजलूम कहते हैं, इसका क्या नाम है, कहाँ का रहने वाला है? कहा मैं मदीना के रसूल। घबरा गया, खुदा खैर करे मदीने का, क्या नाम है? कहा इसे हुसैन कहते हैं। बस हुसैन का नाम है, इसे शेर तोड़े। कहा इतना बता इसकी माँ का क्या नाम है? कहा इसकी माँ का नाम फातिमा ज़हरा। अच्छा लगी, गुस्सा दे दिया। जब कहा ना माँ का नाम फातिमा ज़हरा, ऐसे शांति करता वही बीवी है जो मुबारक में आई थी। हाँ उसी का वही शेर तोड़े गए, बात साफ किया, भाई मैं उजड़ गया, पानी नीचे गिर जाता है। आपके इमाम की खिदमत में आके सलाम करके इमाम के कदमों में सर रख दिया। इमाम ने फरमाया वह बाब आया है तो तेरी मेहमानी के लिए ताली करने कितने बाबा के लिए पानी तक नहीं है, तेरी क्या मेहमानी करूं? जब पहचाना ना जरा दे वह मौला क्या कराई, अब्बास कहाँ गए, अली अकबर कहाँ गए और मोहम्मद कहाँ गए? मैं अकेला रह गया, सारे शहीद हो गए, मुंह पीट दिया खुदा को। मुझे जल्द इजाजत दी, मैं भी कुर्बान होना चाहता हूँ। मैंने बोला तुझे खबर नहीं मैं शरीयत का मुहाफिज हूँ, तेरी माँ भी तेरे साथ आई है, तेरी बीवी भी तेरे साथ है, जहाँ माँ और बीवी से इजाजत ले आओ फिर मैं भेजूंगा। तो इमाम ने हुक्म दिया, मैं ये चला जल्दी, और वो जल्दी आया। अब जो आया ना मैं रास्ता बदल गया, जो फौजी आ गई, कहां से गुजरा? जहां खयाम के सामने अकेली फिजा कर, और बड़ी मसाइल के घर में कौन बाकी अकेली जनाब फिजा आप अभी भी फिजा को जाते हुए बीबी जनाब ज़ैनब ने वहब को जाते देखा। कहा फिजा इस वहब का इसका नाम है, नाम लेके कहो जरा खैमे के दरवाजे पे आ जाए।
خوشا نصیب ہے زہرا کی بیٹی زینب تمہیں سلام کہتی ہے. یہ عارفین لوگ ہیں. زہرا کی بیٹیاں ہم جیسے غلاموں کو سلام کرتے ہیں. کیا تمہیں صرف سلام نہیں اپنی ماں کو بھی سلام دینا, اپنی بیوی کو بھی سلام دینا. صرف توڑے ہوئے جب آئے نا ماں کے پاس کام میں مجھے گئے مولا حسین اکیلا نہیں آیا. زہرا کی بیٹیاں مجھے نہیں تمہیں بھی سلام کہتی ہے, بیوی کو بھی سلام کہتی ہے. سلام کو سلام اپنے اپنے مرحومین کے لیے, شہداء مومنین کے لیے اور بانیان کے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ